مشرق سے ہو بیزار نہ مغرب سے حذر کر، فطرت کا اشارہ ہے کہ ہر شب کو سحر کر۔ وہ کرن جو کہ سورج سے کہہ رہی تھی کہ مشرق سے بھی بیزار نہ ہو اور نہ مغرب سے، اور مجھے دونوں کی طرف جا کر چمکنے کی اجازت دو۔ یہ شعر ہوپ والا شعر ہے، اور یہ شعر امید سے لیا گیا ہے کہ اقبال امید دلا رہے ہیں کہ دوبارہ اسپریچویلٹی کی طرف لوگ آئیں گے، اور دوبارہ مشرق اور مغرب دوبارہ جو ہے وہ منور ہوں گے اور روشنی آئے گی۔ ڈونٹ شن دا ایسٹ نار لک آن ویسٹ وتھ اسکارن، سنس نیچر ارنز فار چینج آف نائٹ ٹو مون۔